جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی امیر آدمی کو عقل مند نہیں کہا, بہت زیادہ پڑھے لکھے آدمی کو عقل مند نہیں کہا, دنیا کے اندر ہر جگہ گھومتا اس کو عقل مند نہیں کہا. مسلمانوں سنو, غور سے سنو, جھونپڑی میں کیوں نہ رہتا ہو وہ اپنے آخرت کو یاد کرتا ہو, آنے والی زندگی کو یاد کرتا ہو. اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اکثر للموت ذکرن, وہی عقل مند ہے جو موت کو زیادہ سے زیادہ یاد کرتا ہو. فکر آخرت, جانیے ہم سب کی حقیقی منزل جہاں ہم سب کو لوٹ کر جانا ہے, صرف آئی پلس ٹی وی پر, بہتر زندگی کے لیے.